كاز كوم كاشل لوغان بوسكي اتصور ماركت پرانا ہمارا ماركت ہے سستا کپڑا ملتا ہے ادھر ہو گیا ستارا ہر سال ہو گیا کیسا کام ہم چل رہا ہے یہاں چلتا ہے اب تو پہلے جیسا کام نہیں ہے آپ کی جو آئٹمز ہوتے ہیں نا ان کی ریٹ کیا ہوتی ہے زیادہ تر الگ الگ آئٹم کا الگ الگ کپڑے کا حساب ہوتا ہے کوئی 100 والا کوئی 200 والا کوئی 50 والا یہ الگ الگ حساب سے ہوتا ہے زیادہ کیا بیچتے ہو آپ لیڈیز یا جینٹس یہاں سب بکتا ہے لیڈیز بھی بکتا ہے جینٹس بھی بکتا ہے خیر ویر بک جاتا ہے اپر وپر فانٹر فانٹر بک جاتا ہے ضلع ملا کپڑا بچوں کا بڑا بکتا ہے آپ کو کتنا ٹائم ہوا یہاں پہ یہاں پہ تو پورا بچپن نکل گیا اپنا بچپن سے کام ہم ٹھیک چل رہا ہے کیا بیچتے ہو آپ بس یہی پرانے کپڑے شکر شکر Thank you.